أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عزيزان من آج جون 1971 کی 13 تاریخ ہے اور درس کا آغاز سورہ مائدہ کی 85 آیت سے ہوتا ہے 5/8/7. اس آیت جلیلہ سے ایک بڑی ہی اصولی بحث کا آغاز ہوتا ہے اور وہ ایسی چیز ہے کہ جس کی طرف بہت کم توجہ دی جا رہی ہے. مذہب کی دنیا میں یہ تو ہر جگہ آپ سنتے ہوں گے کہ فلاں چیز خدا نے حرام قرار دے دی, فلاں چیز ناجائز ہے. حرام اور ناجائز کے شریف کا سینا فرد کو یہ قدرے مشترک ہے دنیا کے ہر مذہب میں. قرآن کریم نے بھی چند چیزوں کے کھانے کو حرام قرار دیا. زور اس پہ دیا کہ ان چیزوں کے قریب بھی نہ پھٹ دو. بات بھی ٹھیک ہے, تعلیم رکنی ہونی چاہیے کہ جن چیزوں کو ناجائز قرار دیا گیا ہے ان سے اجتناب لازم ہے, ان سے پرہیز کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, اتنا کہہ دینے سے مذہب کا فریضہ پورا ہو جاتا ہے. کسی کی تاکید ہونی چاہیے. دنیا میں بھی جہاں آپ کسی کے خلاف کو اعتراض سنیں گے وہ یہی ہوگا کہ یہ حرام خور ہے, حرام کی کمائی کھاتا ہے. یعنی جہاں کوئی حرام یا ناجائز کمائی کھاتا ہے, ان چیزوں کا استعمال کرتا ہے, اسے قابل اعتراض قرار دیا جاتا ہے. اور پھر دوہرا دوں کہ مذہب تاکید بھی اسی کے کرتا ہے قدم قدم سے کہ یہ چیز ناجائز ہے, اس کے قریب نہ جائیے. قرآن کریم کی عظمت نکھر کر سامنے آتی ہے جب ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ایک اور چیز کہتا ہے. حرام سے اجتناب کے متعلق تو اس نے بار بار کہا اور یہ آیات ہمارے سامنے کئی بار آ گئی. اسی سورہ المائدہ کی ابتدا میں بھی یہ چیزیں ہمارے سامنے آئیں اور مقامات میں بھی آئیں, لیکن یہ چیز جو اب ہمارے سامنے آتی ہے یہ قرآن ہی کی خصوصیت ہو سکتی تھی. اہمیت اس کی کتنی تھی میں نے عرض کیا ہے کہ اس پہ عام طور پر غور نہیں کیا جاتا, اور اس کی بڑی اہمیت ہے. دنیا کے یہ آیت کیا ہے جس کے متعلق میں نے تمہیدن کتنی خصوصیت سے کہا کہ یہ قرآن کی خصوصیت ہے, دوسری جگہ بہت نہیں ملے گی. یہ چیز کہا یہ ہے, پھر سنیے. یہ چیز کے حارث کہتا ہے, قرآن نے بھی کہا ہے کہ حرام کے قریب نہ جاؤ. اس نے کہا یا ایھا الذین آمنوا لا تحرموا طیبات ما احل اللہ لکم ولا تعتدوا. وہ چیزیں حرام نہیں قرار دی گئی ہوں گی اور وہ ان چند چند چیزوں کے علاوہ سب چیزیں حلال و طیب ہے, انہیں اپنے اوپر حرام مت قرار دو. اسے غور سے سنیے گا جو کچھ میں کہہ رہا ہوں. حرام کے قریب نہ پھٹکو, ہر ایک شخص کہے گا, ہر ایک شخص سمجھے گا. کہا یہ گیا ہے کہ حلال چیزیں جو ہے انہیں اپنے اوپر حرام مت قرار دو. آپ نے دیکھا اس کی کوئی اہمیت سمجھ میں نہیں آتی ہے. اور دین کے خلاف جو سازش ہے, سازشیں تو بہت متعدد قسم کی ہیں, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جو بنیادی سازش دین کے خلاف ہے یہ اس سازش کی جڑ کاٹ رہی ہے. دین کے خلاف سازش کیا,
دین تھا، دنیا کے کاروبار کو خدا کے قوانین و احکام کے مطابق سر انجام دینا، قرآن کے متعلق اقبال نے دو لفظوں میں بات کہہ دی ہے، نچوڑ ہے ساری تعلیم کا، اس نے کہا یہ ہے کہ ان تلید دین درے دنیا کشاد، یہ دین کی چابی سے دنیا کے دروازے کھولتا ہے، مقصود دنیا کے دروازے کھولنے کا ہے، اب دنیا کے دروازے کھولنے میں تو سب سے بڑی چیز آپ کے یہاں مملکت آتی ہے، حکومت آتی ہے، ریاست آتی ہے، اقتدار آتا ہے، قوانین آتے ہیں، اسی معاشرہ کہا جاتا ہے، اور یہی وہ میدان ہے جہاں من مانی کرنے والے من مانیاں کرتے، حکومت، اقتدار، مملکت، بادشاہت، ملوکیت، یہ نام ہیں، اس کی لین یہی ہے کہ دنیا کے مفاد کو اپنے اغراض کے لیے حاصل کرنا، اپنی مرضی کے مطابق صرف کرنا، اور دین یہ ہے کہ دنیاوی مفاد کو خدا کی اقدار کے تابع رکھنا، اب ان دونوں میں ٹکراؤ ہوتا تھا، فرعون اور موسیٰ کا ٹکراؤ یہی تھا، سور اور ان کی قوم کا ٹکراؤ یہی تھا، صالح اور قوم عاد کا ٹکراؤ یہی تھا، سعود اور قوم ثمود کا ٹکراؤ یہی تھا، شعیب اور اہل مدین کا ٹکراؤ یہی تھا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل اور رومن کا ٹکراؤ یہی تھا، ذات رسالت اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور دنیا بھر کے مفاد پر پرستوں کا ٹکراؤ یہی تھا، یہ دنیا کو اقدار خدا بندی کے تابع رکھنا چاہتے تھے، وہ دنیاوی اقتدار اختیارات کو، دنیاوی اقتدار اور مفادات کو اپنے اختیار کے تابع رکھنا چاہتے تھے، اگر یہ ٹکراؤ ہوتا تھا تو اس میں ان لوگوں کو شکست ہو جاتی تھی، لوگ دیکھتے تھے کہ اگر ان مفادات کو اقدار خداوندی کے تابع رکھے جائیں تو کس قدر انسانیت ساز نتائج، خوشگوار نتائج سامنے آتے ہیں، اور اس کے برعکس اگر ان کے استبداد کے تابع آ جائیں تو وہ انسانیت کا گلا گھونچ دیتے ہیں، اب یہ جو صاحب استبداد تھے ان کے لیے یہ دشواری تھی، اس دشواری کا حل انہوں نے سوچا اور بہت عجیب و غریب حل سوچا، حل یہ تھا کہ لوگوں کے دلوں میں یہ خیال راسخ کر دیا جائے کہ دنیا اور دنیا کی متاع، اس کی یہاں کی زیب و زینت کی چیزیں، اس کے مفادات، یہ سارے کے سارے قابل نفرت ہیں، مقصد حیات روحانیت کا فروغ ہے، مادہ اور نتیجل چیزیں دلدل ہیں، ٹیچر ہیں، متاثر لاشیں ہیں، خدا پرست ان کے قریب نہیں جا سکتا، دور دور ان سے رہی، قابل نفرت جانیے، ہاتھ نہ لگائیے، یہ تصور ایک جاگرو کیا لوگوں کے دلوں کے اندر، ان کے دماغوں کے اندر بڑی گہری سازش دین کے خلاف، یہ دنیا قابل نفرت، سیدھی سی بات ہے کہ اگر اس قسم کا پروپیگنڈا شروع کر دیا جائے تو جب یہ دنیا قابل نفرت ہے، اس کے قریب نہیں جانا تو جنہوں نے اسے سنبھالا ہوا ہے ان سے چھیننے کا سوال پیدا نہیں ہوتا، یہاں اگر کوئی لاکھ مردار آپ کے یہاں کوئی جانور مر جاتا ہے تو آپ کو دہائی دیتے ہیں، اٹھوانے والوں کے لیے بلا بلا کے ان کو بھیجتے ہیں کہ بابا اس کو اٹھا کے لے دو، آپ اس کے قریب نہیں جاتے، وہ تو آپ کا زندہ کوئی مویشی پکڑ لے تو آپ دہائی دیتے ہیں، اس سے چھینتے بھی ہیں، تھانے میں بھی جاتے ہیں، رگڑ بھی لکھواتے ہیں، اس کی بار یادی کی کوشش کرتے ہیں، مردار کو تو جلدی سے جلدی دوسرے کے حوالے کرنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں دور لے جائے اس کو، کس اٹھ رہا ہے اس سے،
دنیا مردار ہے، لاش ہے، متعفن ہے، گندگی ہے، نجاست ہے، دور رہو اس سے. سیدھی سی بات ہے، تم اس سے دور رہو، ہم سے چھونو نہیں. آپ نے غور کیا استبداد کی قوتوں نے کیا کیا، یہ خیال راست کیا، پھر اس کو اور زیادہ قابل قبول بنانے کے لیے جنہوں نے اس دنیا سے اجتناب کیا، پرہیز کیا، الگ ہٹ گئے، انہیں صاحب روحانیت قرار دیا، ان کی قدر و منزلت لوگوں کی نگاہوں میں زیادہ سے زیادہ بڑھانے کے لیے بڑے فخر سے یہ کہا جاتا ہے کہ صاحب فلاں شہنشاہ، وہ فلاں دادا صاحب تھے نا، ان کے حضور جایا کرتے تھے، ان کی جوتیاں سیدھی کیا کرتے تھے، فلاں بادشاہ ان صاحب کے یہاں گئے، ان کو جا کے کہا کہ صاحب وہ بادشاہ آیا ہے، وہ بیٹھے ہوئے کلندر اپنے موج میں بیٹھے ہیں، کھڑے ہیں صاحب یہ دس بچہ ان کے حضور میں، آنکھ اٹھائی تو انہوں نے یہ کہا کہ حضور میں کوئی خدمت کر سکتا ہوں آپ کی؟ انہوں نے کہا کہ ہاں ایک بات ہے جو میں چاہتا ہوں. انہوں نے کہا کیا؟ کہا کہ میرے سامنے سے ہٹ جاؤ، سورج کی دھوپ مٹ کے آنے دو. اس سے بادشاہ چل کے آ رہے ہیں ان کے پاس، آپ نے اور فرمایا میری خواہشیں کتنی ہیں، یعنی ان کے مقامات کو اتنا اونچا بلند کیا گیا کہ صاحب بادشاہ ہے، وقت ان کے حضور آ رہا ہے، کھڑا ہے دس بستا، اور یہ ڈھانک رہے ہیں چلے جاؤ یہاں سے، دور ہو جاؤ میری نگاہوں سے. اس کے بعد جب اس نے ذرا سی گستاخی کی، انہوں نے کہا تک کا الٹ دو اس کا، چلیے صاحب چکر لگ لگیا، وہ گئی اور اس کی جگہ وہ آ گئے، اگر صاحب کی وہ خشمگی نگاہ نے یہ کچھ کر دیا. یہ ساری سازش تھی کہ جنہوں نے دنیا کو چھوڑ رکھا ہے، ان کے مقامات کو اتنا بلند کر کے دکھایا جائے کہ دنیا والے بڑے سے بڑے ان کے حضور جا کر دس بستا کھڑے ہوتے ہیں، وہ ڈانٹتے ہیں، گالیاں دیتے ہیں، حتیٰ کہ تنور کو تو انہوں نے لٹھ بھی مار دیا تھا، اور وہ جو کہتے ہیں نا لگڑا ہو گیا تھا، اس ساتھ انہوں نے وہ ڈنڈے مارے تھے تو ایک ٹانگ سے لگڑا ہو کے بھاگ گیا. تو انہوں نے کہا کہ بدقسمت ہے، سات پشتوں تک بات چات رہے گی، اگر سات اور کھا لیتا تو چودہ پشتوں تک ہوتی، اوٹے مر جاتا. اس طرح نہیں ڈال کے، یعنی یہ آپ نے سنا ہوگا روز روز ان کی نسلوں میں یہ چیز ہوتی ہے، ان کے مقامات کو لوگوں کی نگاہوں میں بلند سر دکھانے کے لیے یہ خیال اتنے پروپیگنڈے سے راست کیا گیا کہ جتنا کوئی دنیا سے دور بھاگنے والا ہے اتنا ہی خدا پرست ہو جاتا ہے. یعنی روز مرہ کی ہماری گفتگو میں یہ چیز آگے غیر شعوری طور پہ ہے، بڑا دنیا لگا رہا تھا، اب بھائی دنیا کے دھندوں میں ساتھ جی کھباتے ہیں سر، اب آخری وقت آ گیا ہے، اللہ کا شکر ہے باقی سب کچھ ٹھیک ہو گیا. ہم نے کہا کچھ آکبت کے لیے بھی کر لیں، یعنی دو چیزیں اکٹھی نہیں ہو سکتی، دنیا سے نفرت، دنیا داری قابل نفرت، دنیا قابل نفرت. تو سیدھی سی بات ہے کہ جب مقربین کی یہ کیفیت ہو اور عوام سارے ان کی طرف کا رخ ان کی طرف کر دیا جائے تو وہ جو جی میں آئے پھر کرے، ہر قسم کی من مانی کرتے رہے، ان کے متعلق زیادہ سے زیادہ یہی رہے گا نا کہ قیامت میں جائیں گے تو جہنم میں جائیں گے، ٹھیک ہے جہاں تو کوئی نہیں چھوڑے گا ان سے. آپ نے غور کیا کتنی بڑی سازش تھی، اہل استبداد اپنے آپ کو محفوظ و معمول رکھنے کے لیے انہوں نے یہ ایک چیز عالم انسانیت میں پھیلائی، سارے ممبان اور بولتے ہیں سب سے بتانے یہ چیز کی بھی جس سے سنویت یا ڈوئلزم کہا جاتا ہے، مادہ اور روح الگ الگ، میٹر اینڈ اسپرٹ الگ الگ، مادہ قابل نفرت، اصل مقصد حیات روحانی حاصل ہوتی ہے، جتنا دنیا سے دور بھاگے اس سے حاصل ہوتی ہے. یہ دنیا ان کتوں کے لیے چھوڑ دی جائے اور یہ مقربین جو ہیں یہ روحانیت لے کے بیٹھے ہوئے تھے، امن سے معذور ہو گئے. یہ ایک خیال واپس کیا گیا، یہ کیا چیز تھی؟ اب توجہ سے سنیے گا قرآن کیا کہہ گیا.
یہ جو کچھ کیا ہے وہ سازش کیا تھی؟ حلال و طیب کو اپنے لیے حرام قرار دے لینا, یہ ہے نا ساری چیز. آج کی اصطلاح میں اس کا نام تصوف ہے, مذہبی. آج بھی اہل اللہ جو ہیں, آج بھی جو روحانیت والے ہیں, دیکھیے ان کا مقام کتنا اونچا ہے دنیا والوں کی نسبت میں. آج بھی کہا جاتا ہے کہ سب انسان کے مذہبوں کو کوئی پوچھتا تک نہیں ہے. ایک وزیر ہے وہاں لیٹا ہوا صاحب, ساری دنیا چلی آ رہی ہے. وہ جن کو کوئی پوچھتا نہیں ان کے پروپیگنڈے کا اثر ہے کہ انہوں نے وہ فکر کر دیا ساری دنیا کا. ہمیں اپنی سی کرنے دو, جہاں سے مرادیں ملیں گی تمہیں ہماری طرف نہ آؤ, ہمیں نہ ستاؤ. ہماری شکایت ان سے کرو, ان سے کرو, ان کے کچھوں سے کرو, ان کے مقبروں سے کرو. یہ ہے عزیز الرحمان جسے تصوف کہا جاتا ہے, جسے مذہبین کہا جاتا ہے. آج بھی ہماری یہ کیفیت ہے, میں سمجھتا ہوں کہ خاص یہ قرآن سنتے ہوئے, قرآن سناتے ہوئے اتنا اچھا ہوا دل میں یہ چیز آ گئی, ایمانداری سے سوچیے گا سینے پہ ہاتھ رکھ کے. آج بھی رب خالی دن آپ ہو کر آپ سوچیں گے تو یہ جو اہل اللہ ہیں ان کا مرتبہ آپ کے نگاہ میں بلند ہوگا. یوں ہی رنگ دے وہ حضرت میاں میر کا تقابل ہوگا, آپ کے نزدیک حضرت میاں میر کا مرتبہ بلند ہوگا. باقاعدہ جمعرات عرف, ان کے ہاں کے مراقبے, ان کے ہاں کے روز مرہ جو تعویذ, ان کے ہاں کی دعائیں مرتب ہے, مرد خلائق بنا دیا گیا ان لوگوں کو. مسلم سر پروبے گنڈے سے تاکہ دنیا والوں کو دنیا کے مفادات سمیٹنے کے لیے, سب کچھ کرنے کے لیے راستے ہموار ہو جائے. جتنے ٹکراؤ اور لڑائیاں ہوئی ہیں تاریخ میں دنیا داروں کی دنیا داروں سے ہوئی. یہ جو طبقہ تھا یہ بالکل الگ ہٹ گیا, اور ہٹ اس طرح سے گیا کہ عوام میں سے یعنی اس سے زیادہ نہیں تو کم از کم 99% تو وہ ہے کہ جن کے دلوں کے اندر ان کی عظمت, ان کا احترام پایا گیا. بنیاد کیا ہے تصور کی؟ جو خدا نے حلال قرار دیا ہے اسے اپنے اوپر حرام قرار دینا. اپنا حضرت صاحب فلاں کی بجائے نام دے کے پہلے بات کرنا شروع کر, یہ اسلام کے خلاف سازش دوسری صدی میں شروع ہو گئی. کچھ تو عیسائی راہب ہوا ہے مسلمان ہوتا, اور ایران کے آتش قدوں کے لوگ جو مجوسیت جسے آپ کہتے ہیں شراب کی طرح ہوئے ہوں گے, جسے اب یہ عراق کا ایک حصہ کہا جاتا ہے نا, آج تو ایران سے وہ الگ چیز ہے, یہ ایران ہی کا حصہ. سب سے پہلی خانقاہیں آپ کے یہاں اس حصے کے اندر بنے. تو سبوج اسلام میں غور فرمائیے, جو دین آیا ہی دنیا کے معاملات سنوارنے کے لیے تھا, اس دین میں یہ خیال کے دنیا قابل نفرت ہے اس سے دور بھاگ جاؤ, جس جنون کی کیفیت یہ تھی کہ حضرت عمر کے زمانے میں جب ایک مجاہد سپاہی سے غیر مسلم عیسائی نے یہ پوچھا تھا کہ دنیا میں کوئی قوم یہ اپنا کلمہ لے کے اٹھتی ہے, کلمہ کے معنی آلو آلو جی ہوتے ہیں, یاد رکھیے جی جانے مان, کہ نظریہ پاکستان جسے آپ کہتے ہیں یہ کلمہ ہے, تو دنیا میں جو تاریخ اٹھتی ہے, جو نظام اٹھتا ہے, اس کا ایک کلمہ ہوتا ہے, اور اس کلمے کی ایک حقیقت ہوتی ہے. حقیقت کے معنی ہوتا ہے ٹھوس ثبوت. تو تمہارا جو کلمہ ہے
اس کی حقیقت کیا ہے؟ یہ پوچھا تھا ایک عیسائی، ایک سپاہی مسلمان، اس نے کہا تھا کہ یہ 40,000 شہر اور قلعے جو ہم نے فتح کیے ہیں، اگر یہ ہمارے کلمے کی حقیقت کیا ہے تو اور کیا پوچھنا چاہتے ہیں ہم سے؟ تو اور ثبوت بھی چاہیے اس کلمے کے برتن واپس ہونے کا، یہ حقیقت تھی کلمے کی. اس کے بعد وہ شہر اور قلعے اور قلعے والے اور جتنے تھے سارے کے سارے جہنم رسید، ساری دنیا ہی متاثر لاش. دنیا ایک لاش ہے، اس کے چاہنے والے کتے ابھی بیان کر دیجیے جو مینا ہے پھر گھر. میں نے عرض کر رہا تھا کہ یہ پہلی خانقاہ ہے آپ کے ہاں کی تصور کی، دوسری صدی کے اندر ہی آئی حضرت سبحان ابن عیاض، میرے ممتاز صوفی، وہ جنہوں نے قرآن ان چیزوں کا آغاز کیا. دوسری صدی کے آخر میں غالباً 180 یا 187 ہجری میں ان کی وفات ہوئی. ان کی ساری تعلیم اگر آپ کی پیش کرنا چاہوں تو پھر وہ درسی پر درسی کے متعلق یہ کرا گا. جیسا کہ میں نے عرض کیا ہوا برادران عزیز، میری تو آدھی عمر اسی میں گزری ہوئی ہے، سارا لٹریچر ان کا میرے سامنے ہے. حضرت فضائل ابن عیاض کا یہ قول ملاحظہ فرمائیے، انہوں نے کہا کہ اگر دنیا اس کی تمام جاذبیتوں کے ساتھ مجھے دے دی جائے، میرے سامنے پیش کر دی جائے، اور اس پر کسی قسم کے محاسبے کا اندیشہ بھی نہ ہو. کیا بڑی بات ہے، ساری دنیا پیش کر دی جائے تمام جاذبیتوں کے ساتھ اور محاسبے کا اندیشہ بھی نہ ہو، جس کا مجھے کسی کو حساب کتاب بھی دینا ہے، سنیے، تو بھی میں اسے ایسا ہی ناپاک سمجھوں گا جیسے تم مردار کو ناپاک سمجھتے. دیکھ رہے ہیں آپ، یہاں سے بات چلی. آپ کہتے ہیں سر ہمارے یہاں وجود کی ایک آگے بادشاہ نے استبداد کیا، جنجائیت نے یہ کچھ کیا، آپ سوچتے نہیں ہیں کہ اس کی لمبت کیا کیا کیسے؟ یہ اتنی دنیا کروڑوں کی تعداد میں آپ کے ہاتھ کی امت یہ سارا کچھ یہ بیٹھو ہی دیکھتی کیوں رہی، کیا ہو گیا تھا اس امت کو؟ یہ بیٹھے ہوئے دیکھ نہیں سکتی. 100 سال تک پہلے جو یہ تعلیم تھی جو عام کی گئی اسلام کی، تو جڑ بنیاد سے اٹھیرنے کے لیے، تو جب یہ دنیا جو ہے وہ لاش ہو گئی، ناپاک ہو گئی، ان لوگوں نے سنبھال لیا جسے آپ ملوکیت والے کہتے ہیں، استبداد والے کہتے ہیں، ان کے کاروبار میں دخل نہیں دیا تھی کسی. ذرا سے ماتھے پہ تیوری ڈالی، ناس کو ہم چڑھایا، اور اس کے بعد کیا جیسے ہم ڈاکٹر ناشتے کے پاس سے یوں گزر جاتے ہیں، یہ دنیا کے پاس سے یوں گزر گئے. زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اس طرح انہوں نے رجوع کیا، خود اس سازش میں حصے لیے، وقت جائیدادوں کی ان کے ناموں کے اوپر ان کا لنگر جاری ہوا، ان کے ہاتھوں سے ٹیکس دے کے بناؤ ہم سے، اور ان کے ہاں یہ جائیدادیں وقت کر دیتے تھے. حضرت صاحب کا لنگر ہے صاحب، صبح سے شام تک جو آئے کھاتا چلا جائے. ان کا تو صاحب دیکھ لینا، یہ ہے نا اللہ والے جزیرے بچے ہوئے ان کے نام پہ. یہ اوقاف ڈپارٹمنٹ سے پوچھیے، ایک ایک خان کا جو کتنی اتنی مٹی کی ڈھیری ہے، اس کے نام سے کتنی کتنی بڑی جائیدادیں وقت پچھلے جائیدادیں وقت کی تھی. سنو نہیں کہ جن کے پاس یہ سارا کچھ تھا وہ جو عوام کے خون کا آخری خطرہ تک نچوڑ لیتے تھے، اس میں اس کے سازش سے یہ جائیدادیں ان کے نام پہ وقف کر دیتے تھے کہ عوام کا رخ ان کی طرف رہے. پھر دیکھیے میں آگے کردے کریں گے. آج بھی آپ دیکھیے یہ بڑے بڑے آپ کے یہاں کے اولیاء کرام کے جو
وہ پرسوں کے دن آتے ہیں اس پہ آپ کے اخبارات کے خاص نمبر نکلتے ہیں. کون سے اخبارات کے جن کے متعلق مشہور یہ ہے کہ یہ لوگ کمیونسٹ ہیں, یہ لوگ سوشلسٹ ہیں, ان سب آدت کے منکر. اخبار کو اٹھا کے دیکھی پچھلے دن اگر بابا فرید گنج شکر علیہ الرحمہ کا اس پانچ محرم کو بھی جہاں ہوتا ہے اس پہ یہ نمبر اٹھا کے دیکھیے. اگر بابا صاحب ریاضت کرنے کے لیے گئے, 12 سال تک لکڑی کی ایک روٹی رکھی ہوئی تھی. یہ مضمون چھپے ہوئے ہیں آپ کے. لکڑی کی ایک روٹی رکھی ہوئی تھی, جب بھوک لگ گئی تھی اس کو منہ مار لیتے تھے. 12 سال کے بعد کتب بن کے آ گئے, والدہ کی خدمت میں حاضر ہوئے, پوچھا کہ بیٹا کس طرح سے یہ 12 سال گزارے, بھوک لگتی تھی کیا کرتے تھے. انہوں نے کہا کہ لکڑی کی ایک روٹی رکھی ہوئی تھی اس کا منہ مارتا تھا. کہا کہ بیٹا اب بھی تلکن کچا ہے, جاؤ یہ روٹی بھی پھینک دو, 12 سال آؤ جا کے یہ دوں. اللہ اس کے بعد پوچھئے منہ پہ ڈھونڈتے ہیں جس طرح سے یہ سارا یہ کچھ کیا. اور اس کے بعد مولانا روم کی مصنوعی کے چار سے وہ بھوتا دیا جاتے ہیں, جیسے ابھی اوپر سے زمین نازل ہو رہی ہے. اور یہ زمین نازل ہو رہی ہے والی بات جو میں نے کہی ہے, یہ مظاہرہ نہیں کیا. ان کا ڈاٹا بھی ہے کہ ان پر زمین نازل ہوتی ہے. یاد رکھیے گا بات دوسری طرف نکل جائے گی. یہ آپ کے یہاں جتنی چیزیں یہ وہی نازل ہونے کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد آپ کے یہاں آ رہی ہیں, جن کے نام اور رکھے گئے ہیں, کتب ہیں, افتاب ہیں, غوث ہیں, مجدد ہیں, نبی بنتے ہیں, مسیح معروف کا نام رکھتے ہیں, یہ جو خدا کی طرف سے وہی ملنے والی بات ہے, یہ ساری اس قدرت کی حادث کر دی جائے. چار شیر مولانا روم کے یوچ ان کو تعظیم دیا جاتا ہے, جیسے خدا کی بہو آئی ہے. آپ کو معلوم ہے کہ کس نے سارا بیڑا گرد کیا. واپس کیے گا مجھے آج سینے میں میرے درد سبا ہوتا ہے. مجھے معلوم ہے ابھی والے نام مسلمانوں کی تاریخ میں اس تصدق نے کیا کچھ کیا ہوا ہے. ساری تباہیں اس کی لائی ہوں جن کے ناموں کے ساتھ آپ اس طرح سے السلام اور رحمت اللہ اور یہ کچھ آ رہے ہیں. مجھے اس سے غرض نہیں ہے کہ یہ حضرات جو تھے انہوں نے ایسا کیوں کیا. میں اس انسٹیٹیوشن کے متعلق بات کہہ رہا ہوں, میں افراد کے متعلق اس کو بھی نہیں کیا کرتا. ان کا نام نہ لوں گا تو میں ان کا نام بھی تعظیم سے لوں گا, لیکن اس انسٹیٹیوشن کے متعلق میں بات کر رہا ہوں. کتنی بڑی سازش تھی جو آپ کے ساتھ یہ کی گئی ان کے مقام بلند کرنے کے لیے. آج جو ہے یہ وہ دن شیخ اکبر جنہیں کہتے ہیں ابن عربی پیدا ہو گئے. کوئی شخص جو ہو ذہین جینس بلا کا اور گردن ہو کسی نگاہ کا رخ جو ہے وہ دوسری طرف چلا گیا ہوا ہے, بڑا خطرناک ہوتا ہے دنیا میں. بےچارے کسی گردو بول دوسرے کیا کسی دوسرے کو جھوٹ جھول دینا ہے. جھولتے ہوئے جھوٹ دیتے ہیں. اصل بڑی چیز ہے خدا کی رحمت ہے, بشرطے کہ یہ خدا کی رہنمائی کے اندر چلے گئے, ورنہ اپنے میں بات تو نہیں تھا. یہ اس انداز کے میں عرض کر رہا ہوں برادران عظیم, یہ سارا لٹریچر نہایت عقیدت مندانہ طور پر پڑھا ہوا ہے, سیکھا ہوا ہے, نام کے ساتھ ان کو پڑھا بیٹھ جاتا ہے ان کے دلائل کے ساتھ. کتنے زور کا وہ طوفان آتا ہے, بڑے بڑوں کے پاؤں اکھڑ جاتے ہیں. ضرورت تھا اس کے بعد آپ دیکھیں گے جتنے آپ کے یہاں مدعی ہوئے ہیں خدا کے یہاں سے علم پانے والے, سب نے مستعار اور ادھار لی ہوئی ہیں اصطلاحات کا کتنے عربی سے. اس کے لٹریچر میں آپ دیکھیں اس شخص نے یہ ساری چیزیں دی. کہیں حلول کرتا ہے, کہیں بروزی آتے ہیں, کہیں دلی چلے آتے ہیں, کہیں کہیں دکھی حیثیت سے چلے آ رہے ہیں, براہ راست خدا کے یہاں سے علم پاتے ہوئے چلے آ رہے ہیں. تو سارا طوفان برپا کیا ہوا اور اس کے ساتھ دنیا جو ہے ناپا کاٹ کی لکڑی. یعنی ان کے ہاں کی تو اپنی الگ بات رہی. غالباً 2 سال ہوئے یا کسی قسم کا واقعہ چلا آ رہا تھا مولانا غلام رسول کا, حالانکہ وہ کوئی بڑے صوفی نہیں نظر آتے.
تو وہ گھر سے چلے جایا کرتے تھے چھ چھ مہینے تک باہر رہا کرتے تھے اور گھر کا کوئی انتظام نہیں کیا کرتے تھے. بیوی بچے موجود ہیں, آپ چلے چلے گئے, گھر کا کوئی انتظام نہیں. ایک دفعہ آئے اور آ کے دیکھا تو بیوی بچے سارے کچھ آنا زندہ بھی ہے, انگریز بھی ہے, حیرت ہوئی. ابھی بیوی سے پوچھا تو کیا بات ہے, کیسے گزارا کیا؟ کہا کہ آپ تو چلے جاتے ہیں, کوئی انتظام کر کے نہیں جاتے. ایک بھینس جو تھی چھوٹی سی کٹی, وہ بڑی ہو گئی تھی, وہ میں نے پالی, اس کی پرورش کی, تو ہم اس کا دودھ بیچتے تھے, اس سے گزارا کرتے تھے. اس کے بعد تھا کہ اس کے بعد پھر جب وہ جانے لگے اسی طرح اپنے سفر سے, تو اس بھینس کو ذبح کر دیا کہ خدا کے توکل کے راستے میں ابھی یہ ابلیسیت کھڑی ہے. اور اس کے بعد ساتھ ان کے نام کی ان کو جو درود و صلوات بنتے ہیں, اپرادھ کا نام نہیں لیتا, میں نے عرض کیا انسٹیٹیوشن. تصور جو یہ ہے کہ دنیا اور دنیا کی ہر متا جو ہے وہ قابل نفرت ہے. روحانیت اس کا فروغ اس سے ہوتا ہے, میں نے عرض کیا کہ انہیں اس طرف لگا دیا اور اس استبداد کی لگانے کے بعد چھوڑ دی, تو جو دین لے آئے وہ کرتے رہیں گے. یہ ہے سب کچھ آپ نے حاصل. اہل شروط جو ہیں ان میں انفیریئرٹی کمپلیکس پیدا ہوئی, یعنی یہ تو یہی جو آپ کے یہاں کے حکام شریعت ہیں یہی دے رہے تھے نا, ان سے نہ کوئی کرامتیں سرزد ہوتی تھیں نہ روحانیت کے لیے مدعی تھے. انہوں نے دیکھا کہ دنیا ادھر جا رہی ہے, پتا دیا کیوں جا رہی ہے. انہوں نے کہا کہ انہوں نے یہ دنیا کی زینت کی چیزیں, آسائش اور رہائش اور زبائش اور آرائش, یہ ساری کی ساری جتنی یہ کہتی ہیں قابل نفرت ہے, یہ حرام ہے, انہوں نے بھی اپنے ہاں اس قسم کی حدیثیں لگا کی. دنیا ایک جیل خانہ ہے, مومن اس سے دور بھاگتا ہے. دنیا ایک لاش ہے, اس کے چاہنے والے کتے ہیں. جو جینے ہوگا کرتے دن, اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے تو قرآن کریم میں چاری چیزوں کو حرام قرار دیا تھا. ان لوگوں نے اپنے ہاں پھر فرشتے بنانے شروع کی, یہ بھی حرام, یہ بھی حرام, یہ بھی حرام, یہ بھی حرام. یہ پتہ نہیں کیا چیز تھی, کیوں اتنی لمبی چاری فرشتے بنی. یہ ریس لگی تھی ان کے ساتھ, انہوں نے سمجھا کہ وہ جو لوگوں مرزا یا حرام بن رہے ہیں نا, اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ ان چیزوں کو حرام قرار دیتے ہیں. انہوں نے بھی شروع کر دیا. معلوم نہیں کہ اس کے ساتھ یہ وہ ہے, ایک دعویٰ کرتے ہیں جو تمہارے پاس ہے نہیں. ان کا یہ دعویٰ نہیں تھا کہ ہم خدا سے براہ راست علم حاصل کر کے آ جاتے, لیکن بہرحال وجہ اس کی کوئی بھی ہو, آپ کے یہاں بھی فرشتے بننی شروع ہو گئی. اس کے اندر بھی میں یہ ہوں گے, آپ دیکھ لیں گا. آپ کو معلوم ہے کہ متقی کی کا ترجمہ کیا ہوتا ہے؟ پرہیزگار. پرہیزگار وہی اجتناب کن چیزوں سے؟ حرام چیزوں سے پرہیز کرنے والا جو کہ آدمی سمان کرے گا. یہ متقی جو ہے آپ کو معلوم ہے نا, کہا جاتا ہے بڑا بڑا متقی پرہیزگار ہے. پرہیزگار ان چیزوں سے پرہیز کرنے والا. یا اللہ, پہلے تو ستیہ ناش تھا, سو ستیہ ناش, یعنی انہوں نے یہ کچھ کیا کہ ان تمام چیزوں کو قابل نفرت قرار دے کے ان سے پرہیز کا نام روحانیت رکھا. لوگوں نے شریعت کے اندر پناہ ڈھونڈنی چاہیے, شریعت نے بھی ان چیزوں کے پرہیز کا نام کا کیا رکھا؟ اس کی وہ ان چیزوں سے پرہیز کرے, ترجمہ ہی پرہیزگار ہو گیا. غور فرمایا آپ نے ابھی, کیا ہوا آپ کے ساتھ؟ سوچگی اور پرہیزگار یہ ہوگا, انہوں نے بھی یہ کام نہ کیا. یہ جو چیزیں تھیں زینت کی چیزیں, یعنی عام ضروریات کی چیزیں انہوں نے حرام قرار دے دی. روٹی نہیں کھانی, کار کی لکڑی پہ منہ مارنا ہے, تو زینت کی چیزوں کو کون حلال قرار دے؟ ہر زینت کی چیز حرام.
وہ شاید جس میں ذرا سی خوبصورتی کی حسن کا پہلو ہو وہ حرام. یہ جتنی چیزیں یہاں حرام بتاتی ہیں, ریشم حرام, سونا حرام, یہ آسائش و سرائش کی برتن حرام, قرآن کریم اٹھا کے دیکھیے وہ جنت میں جتنی نعمتیں بتاتا ہے ساری اس لیے بتاتا ہے, حضیر و اپنے سے کرنے بتاتا ہے, لباس تو ایک طرف رہا, سونے کا زیور تو ایک طرف رہا, زیور کا تو الگ اس میں ہے, گیارہ درجے کے موتیوں کا زیور, سونے چاندی کے برتن بتاتا ہے, اعلیٰ درجے کے سوفے اور قالین بتاتا ہے, بلند ترین زندگی کے مومن کی جس کو اس نے مثالی طور پہ پیش کیا ہے وہ جنت کی زندگی ہے نا, وہ اس جنت کی زندگی میں یہ چیزیں جس تفریح بیان کرتا ہے. یہاں ان میں سے وہ ارباب روحانیت کو چھوڑ دیجیے, ان کے یہاں تو جیسا میں نے عرض کیا ہے کہ روٹی تک بھی جو ہے انہوں نے حرام قرار دی, عطائش و زبائش کا حرام, ارباب شہید نے بھی ان چیزوں کو حرام قرار دیا ہوا ہے, اور یہ وہ لوگ ہیں کہ جو ہر صبح یہ تلاوت کرتے ہیں کہ کل من حرم زینت اللہ التی اخرج لعباده والطیبات من الرزق, کہ رسول ان سے پوچھو کون ہے وہ کہ جن چیزوں کو زینت کی جن چیزوں کو خدا نے حلال قرار دیا ہے اس کو حرام قرار دے, کون ہے وہ؟ یہ چھاتی پہ یاد رکھ کے کہتے ہیں ہم ہیں, کرنا کی کرنا ابھی ہم نے سوچیے تو صحیح کہاں پہنچ گئے ہم, ان کے ہاں یہ موجود ہو تو من ہر کا موجود نہ کرے, ارے اٹھو کون ایڈ ہو گیا مائی داد کہے کون ہے کہ جسے خدا نے حلال قرار دیا ہے اسے وہ حرام کر, زینت اللہ ہے وہ تو یہ بات انہوں نے دونوں چیزیں ہیں, ہمارے بیچنے سے کھانے پینے میں سے دونوں چیزوں کو خدا نے حلال و طیب قرار دیا ہے انہیں حرام قرار دینے والا, زینت کی چیزوں کو جنہیں خدا نے حلال قرار دیا ہے انہیں حرام قرار دینے والا, پوچھو ان سے کہ کون ہے وہ؟ تفریح کر دی تھی ہولی ہوا دلّی نام ان پھر حیات دنیا, ان سے کہو کہ ایمان والے وہ ہیں اس دنیا کی زندگی میں بھی ان کے لیے یہ چیز ہے اور خالی سے بن جاؤ مر قیامت, اور اس زندگی میں تو انہیں کے لیے ہے کفار کے لیے نہیں, یہاں تو ان کو بھی مل سکتی ہیں, تم پہلے یہ بنیادی زندگی کہہ دی کیونکہ انہوں نے تو یہ کہنا تھا نا کہ سب ٹھیک ہے بالکل ہو رہا جنت میں جا کے حلال ہوں گی, یہاں تو جہاں اس نے کہہ دی ایمان والوں کے لیے اس دنیا کی زندگی میں بھی یہ, لیکن اس میں یہ شرط نہیں ہے کہ دوسرے جو ہے وہ نہیں لے سکتے, سبھی چیزیں ہیں جس کا روپیہ ہے خرید لے, لیکن اصل زندگی کے اندر ان کے لیے خصوصیت سے اندازہ لگائیے جو چیزیں, اور یہ سب چیزیں آپ کے ہاں حرام قرار دی جاتی ہیں. یہ پاپا گندا کیجیے, یہ سبق پڑھائیے, اور اس کے بعد پھر ہر بعد اس کے بعد آرام کی نیند سے جیسا میں نے عرض کیا ہے ان خانقاہوں کے ساتھ اوقات کی زمینیں لگائیے, جزیرے لگائیے, ان کے یہاں روزینے مقرر کریے, ننگے پاؤں ان کے حضور جائیے, یہ سب اس لیے ہوتا تھا کہ لوگوں کے دلوں میں ان کی عظمت, ان کے یہاں جائیے, ان کے آستانوں پہ جائیے, ان کی قبروں پہ جائیے, تو سیدھی سی بات ہے کہ جہاں بادشاہ جو ہے وقت کا شہنشاہ ننگے پاؤں جا رہا ہے عوام تو سڑکیں بن جائیں گے, وہاں کیا سیکھنے کے لیے؟ دنیا آرام ہے, عزیزہ نے مان اس کے سامنے ہے تو پھر نکالیے, اب سمجھیے اس آیت میں قرآن کیا کیا گیا ہے, کیا ضرورت پیش آئی اس کو یہ کہنے کی, انسانیت کا گلا ڈھونڈ کے رکھ دیا ہوا تھا اس تصور میں جسے تصور اب کہا جاتا ہے, دین چیلنج تھا ان چیزوں کی طرف, دین نے اتنا ہی نہیں کیا کہ یہ کہا کہ چار چیزیں حرام ہیں ان کی شناب در تو نہ کہ اس نے اس کی در کاٹنی تھی کہ جو اس کے خلاف خواہش ہونی تھی
یا الذین آمنوا لا تحرموا طیبات ما احل اللہ لکم ولا تعتدوا. اسے کہا یہ حدود کتنی ہے؟ یہ حدود کتنی ہم سمجھتے ہیں حرام چیز کو کھانے کا نام ہے. تو کہتا ہے حلال چیز کو اپنے لیے حرام قرار دینا یہ حدود کتنی ہے؟ میں نے کیا تھا کہ قرآن نے حلال کے ساتھ طیب ہمیشہ کہا ہے, یعنی ان میں سے جو حلال قرار دی ہوئی ہے وہ کچھ دوار چیز میں انہیں کھاؤ پیو, ٹھیک ہے. یعنی ضروری نہیں کہ ہر شہر ہر شخص کھائے, بات کی ہے دبل ناگوار گزر بسند نہیں ہوتی کسی کو, ہم نہیں کھاتے. نہ یہ ضرور ہی ہے کہ ہر چیز جو دنیا میں اللہ نے پیدا کی ہے بزرگ ان چار چیزوں سے اور جو ہے ہر جگہ پہ کچھ نہ کچھ اس میں سے کھایا کھا تب ڈاکٹر جانا پڑے وہاں کا بھیڑ کھانے کے لیے, یہ معنی نہیں ہے. یہ ضرورت ہے, انہیں حرام قرار نہ دو, یہ طیب ہے, یہ حلال ہے, خوشگوار ہے, ان سے استفادہ کیا جائے گا, تمتع کیا جائے گا ان سے. اور جہاں ذرا شائبہ ہوا اس چیز کا کہ ذاتی طور پہ اسے ہی رسول کی زندگی کا حرامل تو دشمن بن جاتا ہے نا امت کے لیے, کوئی شاید تھی جسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ چیز کہہ دی کہ میں نہیں اسے کھا. عام لوگوں کے لیے یہ اجازت ہے کہ حلال کو کہیے دوسروں کو روکائے, آپ نے ایسا کیا ہوگا, لیکن چونکہ خطرہ تھا اس سے کہ یہ تصوف والی بات کہیں نہ آ جائے کہ حلال چیزیں جو ہیں ان کو بھی حرام قرار دیا جاتا ہے تو پھر یہ روحانیت بلند ہوتی ہے, رسول سے بلند روحانیت کس کی ہو سکتی ہے؟ چونکہ اس کا خطرہ تھا اس لیے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس ڈسکرپشن کے اوپر بھی بندی کی, یا ایھا النبی بنا تحرم ما احل اللہ لک 66 اوور 1. یہ رسول جس چیز کو خدا نے حلال قرار دیا ہے تم نے کیوں اپنے لیے اس کو حرام قرار دے دیا؟ دیکھا آپ نے کہ وہیں سے ابتدا اس کے ساتھ گھر کار بھی تصور کی. حالانکہ میں نے عرض کیا ہے یہ تو فریضہ نہیں ہے کہ ہر حلال چیز کھائی جائے, تو ضرور اس کی بھی اجازت ہے قرآن نے دی ہے کہ یہ چیزیں ہیں ان کو کھایا جائے. کئی حالات ایسے ہوتے ہیں جن میں ہم ڈاکٹر کے کہنے کے مطابق بھی کئی چیزوں کو چھوڑتے ہیں, ہفتے میں جو دفعہ تو یہ گوشت حلال بکرے کو ہم چھوڑ رہے ہیں معاشی ضرورت سے معاشرتی ضرورت بتا دے, لیکن نبی کا یہ کھیل آنے والوں کے لیے ایک بہت بڑی غلط فہمی پیدا کرنے کا موجود ہو سکتا. اور قرآن نے بتایا کہ ہوا اس کو پیش کر سمجھ کے یا دودھ نے اپنی کسی وجہ سے ان کا گوشت ہمیں چھوڑ دیا, بنی اسرائیل نے اونٹ کو حرام قرار دے دیا. یہ چیز تھی قرآن کے سامنے, نے کہا کہ ایک عام آدمی کی بات اور ہوتی ہے, نبی کا عمل کیا اس کا فیصلہ جو ہے بڑے دورس نتائج کا حامل ہوتا ہے. قرآن کو یہ کہنا پڑا لینا تو ہر رہنا لینا تو ہر رہنا انہیں کیوں حرام قرار دیا؟ کوئی ایک شے تھی اور اس کے بعد اس رسول کے امتی نہیں پہنچے ہوئے سب سے بڑے مقامات کے حامل مقربین بارگاہ الہی وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر ساری دنیا اس تمام جاذبیتوں کے باوجود مجھے دے دی جائے اور مجھے محاسبے کا بھی کوئی ڈر نہ ہو تو میں اسے ایسا ہی ناپاک سمجھوں گا جیسے تم مردار کو ناپاک سمجھتے ہو. اور یہ سب سے برگزیدہ ہے رسول اللہ کی امت میں سے, فرد نہیں یہ ذہنیت, یہ مسلک, یہ مشرق شوری اور غیر شوری طور پر ہر مسلمان کے دل میں یہ چیز ہے کہ یہ وہ جو دینت کی چیزیں جتنی بھی ہیں نا یہ دنیا داروں کی ہیں, سمجھے نا. جھیلتا ہے آدمی یہ کہتا ہوا کہ میں دنیا کے دندوں میں آپ جی چکا رہا ہوں, کیا کیا جائے گزارا انہیں کچھ ندامت سے معروضی طور پہ اتوڑا جاتی کیا, یعنی جو نہیں ہے ہم نے اربازے کو تصور تھے ان کی بھی یہ کہی ہے. اتنا گہرا اثر ہے کہ یہ ہمارے یہاں جنہیں آپ بہادری کہتے ہیں یہ ایک موومنٹ تھی تصور کے خلاف, ان کے خلاف یہ موومنٹ اور یہ ساری آرائش اور وبائش کی چیزوں کو سب سے پہلے وہ حرام قرار دیتی. بات سمجھے نہیں ہے کہ اس موومنٹ کی دل کیا ہے, طے میں اس سے کیا ہے, طے میں اس سے یہ ہے. پوچھا جانا تھا نا کہ صاحب قرآن یہ کہتا ہے اس کے خلاف تم ان چیزوں کو حرام کیوں قرار دیتے ہو, بہت بڑا سوال تھا جو کیا جاتا تھا.
انہوں نے کہا کہ قرآن کے معنی ہم خدا سے براہ راست پوچھ کے آتے ہیں. وہ جو میں نے عرض کیا تھا تو وہ ابن عربی نے جو ایک تصور دیا وہ اس لیے کیا تھا اس شخص نے کہ قرآن سے تو سمجھ مل نہیں سکتی, کہاں سے سمجھ آئے گی, ایسا ہم براہ راست پوچھ کے آتے ہیں خدا سے. کسی علم دنیا یا علم باطنی کہا جاتا ہے. وہ جو میں نے عرض کیا تھا کہ جتنے لوگ گئی اس کے بعد آپ سے ملیں گے کہا انہوں نے اپنے نام کچھ بھی اس طرح ہی رکھے ہو سارے کوشش میں ابن عربی اس نے یہ تصور آپ کے یہاں دیا کہ سمجھ اس کی یہ ہے کہ ہم براہ راست پوچھ کے آتے ہیں رات کے وہاں سے. یہ مرض قرآن ہے جو ہمارے پاس ہے, خدا سے براہ راست لاتے ہیں. اور فرما دیا آپ نے یوں سمجھ مل گئی اس کی قرآن نے رسول کے ایک پیج سے یہ بات کہی. کیوں آرام کا عرض دیتے ہو عزیزان ایمان, یہ بڑی ہی اہم چیز ہے جسے میں عرض کرتا ہوں. میں نے عرض کیا نا کہ میرے پاس اگر فرصت ہوتی پتا نہیں کتنے درس اس کے اوپر میں آپ کو دیتا ہوں. یہ بنیاد ہے, یہ دن ہے. اس قرآن نے آج کے آدم سے یہ کہا تھا, صرف آدمی سے, سخر آنا تم میں سے اس کو بعد آتے کہ ناصل ارد جمی امین ہو, ناصل عربی نہیں زمین میں نہیں آسمانی کروں کے اندر بھی جو کچھ ہے تمہارے لیے ہم نے تابعہ تصحیح کر دیا ہے. اس تعلیم دینے والے قرآن کو حامل امت وہ یہ کہے کہ یہ سب چیزیں حرام ہیں ہمارے لیے, اس کے بعد آپ سوچتے ہیں کہ ہمارے ساتھ ہو کیا رہا ہے, ساری دنیا کی جھوٹی کیوں کھا رہے ہیں. تو ٹھیک ہے, تم ہم میں سے تو جو ابھی کچھ بےچارا کاروبار کرتا ہے, وہ ملازمت کرتا ہے, بال بچوں کا پیٹ پالتا ہے, وہ دنیا دار چلاتا ہے, تم کام میں نفرت کا آج بھی احترام اور تعظیم ان لوگوں کا ہی ہے کہ جو اس کو چھوڑ کے سبق کے لئے اللہ سے بیٹھے ہوئے ہیں, استغنا سے بیٹھے ہوئے ہیں. دنیا اور اس کے اندر جو کچھ ہے ان کے نزدیک ناپاک, متاثر ناش کی طرح ناپاک. ان سے پوچھئے کہ حضور یہ جو سانس آپ دے رہے ہیں یہ اس دنیا کا ہے یا عالم بالا سے براہ راست لڑکیاں لگی ہوئی آپ کے لکھنؤ میں ڈھونڈے ہوئے نا آکسیجن بوتل کو کچھ, یہ ہوا جو لی آ رہی ہے یہ ترائے عرض کی ہے, اسی ناپاک متاثر ناش کی ہے یا اوپر سے آ رہی ہے. کہہ دیں گے کہ آپ یہ تو انفاس کسے کہتے ہیں, آپ کے یہاں معلوم ہے ایک قلعہ کشین کی دم کشی بھی ہوتی ہے, سانس روک لیتے ہیں. ریاضت ہے ان کے سادھو کے یہاں بہت زیادہ ہوتی, ہم نے ان سے سیکھی سانس روک لیتے. ریاضت ہے ان کے سادھوؤں کے یہاں بہت زیادہ ہوتی, ہم نے ان سے سیکھی سانس روک لیتے ہیں. پتا کہا کہ یہ روک لیتے ہیں, اپنی لکھی ہوئی ہے تو ہی نہیں کہہ رہا. یہاں آج کے یہاں میں نے عرض کیا نا اخباروں میں یہ شائع ہوتی ہیں مضامین ان کے متعلق, یہ لکھا تھا کہ اگر صاحب نے پاس انفاس لکھا ہوا تھا وہ 40 دن میں ایک سانس لیا کرتے تو اتنی کیوں لیں گے, باہر آ لوگ سانس لیا کرتے. پوچھا گیا کہ حضرت صاحب بہت باتیں تو ہماری سمجھ میں آ گئیں, یہ بات سمجھ میں نہیں آئی کہ مجھے کیا سنا مجھے نہیں مقرر کی سانس کی روح سے مقرر کی کہ ہمارے جتنے سانس اس نے مقرر کیے نا ہم 40 دن میں ایک سانس لیتے ہیں تو اللہ ٹھیک کر دیتے اتار دے انہیں مقرر کی تو تم ڈانڈا آ جائے فادر مطلق بندہ بشر
یہ بھی کی جایا وہ اندر دخل دے کر دے وہ بھی اصول کتاب ادا کر دے سنتے قابو نہیں ملتے تھے قابو اپنا ابھی کیا لینا جی کتاب لینا جن سارا میڈیکل والے کو رشتے لانے پہ اندازہ لگائی ہے دیدا نے میں دین کے ساتھ مذاق ہو رہا خدا کے ساتھ پھنسی ہو رہی ہے اور انہیں آج ان کے نام کے ساتھ علیہ السلام اور رضی اللہ تعالیٰ عنہ رحمۃ اللہ علیہ پتہ نہیں کیا کیا کچھ لگاتے ہیں آپ بڑے فخر سے چوکوں میں آپ کے یہاں یہ دیا جاتا ہے زہر پلایا جاتا ہے آپ کو بار بار پلایا جاتا ہے آپ کو یہ زہر آج بھی پلایا جاتا ہے سانس تک حرام قرار دینا قرآن رسول سے کہا تھا کسی ایک شے کے متعلق کہ لینا تو ہر دن احل اللہ جسے خدا نے حلال قرار دیا ہے تم اسے حرام قرار دیا مان ہر رمضان اللہ اللہ پوچھو ان سے کون ہے کسے ضرورت ہے یہ ہمارے مقابلے میں تو جسے ہم حلال قرار دیں اسے وہ حرام قرار دیں پوچھو اس سے کون ہے وہ اللہ اکبر یہ سارے مقربین جتنے بھی ہیں سب ان کے نزدیک سب حرام قرار دیتے ارباب شریعت نے فرشتے بنائی ہوئی حرام اور حلال کی حلال قرار دیتی سمجھا نے مانا آپ نے غور فرمایا جو میں نے کہا تھا کہ یہ آیا جلودہ ایک بہت بڑی عظیم حقیقت کی طرف رہنمائی کرتی کسی مدد میں یہ بات نہیں کہ انہیں کی مدد تو ہوتا ہی تو مدد ہے دین یہ بات آگے کرے خصوصیت ہے قرآن کی تعلیم کی یہ بات ہے جو کہیں ملے گی وہاں ملے گی اور نظر آئے گا کہ کیوں کہیں گے قرآن جس میں بھی انسانیت پشت تجمرات اور مسالک اور مشارت چلے آ رہے تھے ایک ایک کی جڑ کاٹنے کے لیے آئے اندر ان کی بھی جنہیں سطح بھی نگاہیں پہچان بھی نہیں سکتی تھی تو یہ بھی کوئی چیز دین کے خلاف ہے میں نے کہا ہے نا کہ پرہیزگار کو آپ نے قرض نہ دیا ہوا مستقبل کا اہل اللہ جتنے بھی ہیں ان کے متعلق یہی ہے کہ ساری دنیا انہوں نے شور دی ہوئی ہے ولاٹ آتا تھا کہاں کہاں ہے ولاٹ آتا تھا سب کچھ سیکھوں ڈر تجاوز ہو سیکھوں یہ تجاوز اندازہ لگائیے کہاں ان اللہ لا یحب المعتدین یہاں کہا نہ تو ہر رہے ہوں اور اس کے بعد اگلی چیز جو ہے پھر ڈیفینیٹ نسبت یہ کہی کبھی ملنا رضا کا تم اللہ ہو حلال طیبہ اللہ تعالیٰ نے جو حلال قرار دیا ہے وہ خوشگوار ہے طیب ہے ضرور اس کو استعمال میں لاؤ کھائے دیے اس کو یہ اس تصور کو کاٹنے کے لیے اس مطلب وہ جو چلا آ رہا تھا انسانیت خوش اتنی بڑی جو سازش چلی آ رہی تھی انسانیت کے خلاف اس طرح کی مجھے کی بنائی ہوئی اس کے خلاف یہ تھی ضرور عرض کرنا اور اس کے بعد آپ کو پتا کیا ہے وہ تقوی جس کے معنی پرہیزگار ہے یہاں تو ہے نا جو حلال و طیب ہے ضرور تھا اس کو پرہیز اس سے نہیں آگے اگر تک اللہ یہ ہے تقوی یہ طرف میں اس کے پرہیزگار رکھا چلنا یہاں ہے یہ ہے ذات علیم انسان کے دنوں میں گزرنے والے خیالات سے واپس ذات کی طرف سے نہیں تو خدا کی طرف سے تجھے پتا تھا کہ انہوں نے تقوی کا ترجمہ کیا کر لینا ہے رکھا اللہ الذی انتم به مؤمنون جس خدا پر ایمان لا رہے ہو اس خدا سے قوانین کی نگہداشت کرو اور قانون یہ ہے کہ جو حرام قرار دیا ہے اس سے اجتناب اور باقی جتنا کچھ ہے اس سے اگر تصور بھی آ گیا اجتناب کا تو وہ زیادہ سے قانون سیکھنی ہے خدا کے مقابلے میں دوسرے کا خدا بنا دینا ہے دیکھا ایمان کے ساتھ میں کیا تھا اللہ بھی انتم بہی نونے نون دعویٰ کر کے خدا کو ایمان رکھنے کا اور ان چیزوں کو ناپاک کڑی ہوئی متاثر داش اجتناب کے قابل اندازہ لگائیے قبیلہ نے من خدا کے متعلق کیا تصور پیدا ہوگا اس دنیا نے انسان کو بھیجے جس حکومت کی یہ کیفیت ہو کہ کہیں سے وہ سلام دور نہ کرے
جس کارپوریشن کی یہ سمجھ رہے ہیں کہ سڑکوں کی صفائی نہ کریں، غلاظت کے ڈھیر جمع رہیں، روز ان کے خلاف ہم یہ کچھ پروپیگنڈا، ان کے خلاف ہم پروٹیسٹ کرتے ہیں، احتجاجات بلند کرتے ہیں، تو صاحب دیکھیے غلاظت چاروں طرف پھینکی ہوئی، معاف رکھیے کہ خدا کی کیفیت یہ ہو کہ انسان کو اس دنیا میں وہ بھیج دو اور ساری دنیا جتنی بھی ہے متاثر ناش ہو، ناپاس ہو، غلاظت ہو اور اسے بھیجا ہوا ہو، تو خدا کے مطابق آپ کیا چاہیں گے؟ ہم تم جو ہی مومنین، اس خدا پہ ایمان تم رکھتے ہو جس کو شایا نشان نہیں، اس قسم کی کیفیت پیدا کرنا، تو یہ کہنا کہ ساری دنیا متاثر ناش ہے، کھڑی ہوں ناپاک ہے، غلاظت ہے، دور رہنا چاہیے اس سے، دنیا کے متعلق تم کیا کہو گے، خدا کے متعلق سوچو کیا کہہ رہے ہو، تو اس کی پیدا کی ہوئی چیز ہے جو اصل الخالقین اپنے آپ کو کہہ رہا ہے. اب یہ چیز آ گئی، وہ جو ہم یہ کہا کرتے ہیں سر میں یہ چیز نہیں کھاؤں گا، کہا کرتے ہیں والی بات نہیں، اور آگے چلیے. آپ کو معلوم نا، ہم آپ جو نہ ماننے والے ہیں اس تصوف کے، وہ بھی کیسے شریک ہوتے ہیں تصوف میں؟ یہاں تو معلوم نہیں شہروں میں، اور اب تو خیر واقعی عام ہو گئی ہے، عام طور پہ گاؤں میں اب بھی جہالت میں بہت سے پیر فقیر دم کرتے ہیں. مثلاً یہ جو ریڑھ کی درد ہوتی ہے، اس کے لیے خاص طور پہ ایک لوہے کے چمٹے سے دم کیا جاتا ہے. اور بھی اس قسم کے امراض ہیں جن کا اس زمانے میں ابھی علاج عام نہیں ہوا تھا، تو بہرحال وہ دم کرتے ہیں. یہ جو تیری بڑھ جاتی ہے، پنجابی لپ کہتے ہیں، وہ تیری بڑی ہوئی کاٹنے کے لیے تو آپ میں سے بہتوں کو معلوم ہوگا کہ وہ یہاں رکھ کے چیز اس کو کاٹ دیتے ہیں تو کہتے ہیں تیری خشک ہو جاتی ہے. اسے ابھی چھوڑیے کہ وہ ہوتا کیا ہے، وہ تو آپ مجھے معلوم ہے نا کہ ہوتا کیا ہے، تو کرتا رہا. یہ چیزیں کرنے کے لیے آپ کو معلوم ہے ایک شرط ہوتی ہے کہ ہاں صاحب آپ کی وہ چیزیں میں کاٹ دوں گا. بتاؤ ایک چیز آپ کو چھوڑنی پڑے گی، روز مرہ کی جو چیزیں آپ کھاتے پیتے ہیں نا، ان میں سے ایک چیز ساری عمر کے لیے اپنے اوپر حرام قرار دینی پڑے گی آپ کو، یہ شرط ہوتی ہے. وہ بیمار بیچارہ درد کا مارا مانتا ہے کہ ہاں صاحب میں چھوڑتا ہوں، پھر اسے سوچنا پڑتا ہے کہ میں کیا چیز چھوڑوں، تو وہ ایک چیز چھڑاتے ہیں اس سے. حلال چیز کو کہتے ہیں کہو حرام آئندہ کے لیے میرے لیے. دیکھا آپ نے کہ اس چیز میں وہ کس طرح سے لاتے ہیں لوگوں کو، اور پھر وہ اتنے ڈرتے ہیں اس چیز سے کہ ساری عمر چھوٹا نہیں ہے کہ صاحب میں نے یہ کیا ہے اور مجھے وہ ڈر شروع ہو جائے گا. یہاں تک گریس ہے ان کے جان کی. اب اس قسم کی چیزیں جو ہے یہ کر بیٹھے کہ ہاں صاحب میں فلاں چیز نہیں کھاؤں گا کسی کے کہنے سے، خود انسان خود ہی بعض اوقات یوں ہی بےحدا بکتے ہوئے یہ کہتا ہے مشہور کھانا گیا تھا وہاں سے ببلو. قرآن نے یہ حکم دیا، یہ ذہنیت بالکل خلاف قرآن ہے، پتن نہیں ہونی چاہیے. اب وہ لوگ سامنے آئے تو جنہوں نے اس قسم کی یوں نظریت کی بات کر دی ہوئی تھی، لغت بات کر دی ہوئی تھی، یقین نہیں کھاؤں گا. کہا نہ جو آخر حکم اللہ ہے جو لگنے سے ہے مانے کے، اس قسم کی لغت اور بےحدا باتیں جو ہیں یہ کوئی قسم ہی نہیں، یہ کوئی یاد و پیمان ہی نہیں، قدم اس کا خیال نہ کرو. اس کا عزیزان من صرف نفسیاتی اثر ہوتا ہے اور کچھ نہیں ہوتا، کیونکہ نفسیاتی اثر تو پیدا کیا ہوا تھا یا اپنا یا وہ کسی گزرے والے کا. جب انتم تو ہی منہ میں نون جب کہا کہ اب تم تو خدا پہ ایمان لائے ہو، خدا تمہیں یہ کہتا ہے کہ لگا وہ بات جو تم کر گئے ہو کچھ نہیں ہے، کچھ اثر نہیں اس کا ہوگا، چھوڑو اس کو، جاؤ کھاؤ پیو جو کچھ وہ کھاؤ. دیکھا کتنا بڑا بوجھ اٹھا دیا. لا جو آخر میں تم اللہ اور بل لگ رہتی ہے مانے کے لوگ جب قسم کھا لی کسی چیز کے نہ کھانے کی، کوئی بات نہیں ہے. پھر یہ چیز کے ساتھ میں نے تو قسم کھائی ہوئی ہے، اب کیا کروں، ہوتا تھا کوئی چیز، یہ قسم ہی نہیں ہوتی، بہودہ بات ہے.
یہ نہ سمجھ لیجیے کہ قرآن اس کی اجازت دیتا ہے کہ یوں ہی لغم قسم کھاتے رہا کرو, ابھی قسم کھائی ابھی وہ توڑ دی, پھر قسم کھائی پھر وہ توڑ دی. مومن کے متعلق جو کہتا ہے نا جو لغم رہی, مومن لغم سے پرہیز کرتا ہے, کوئی رہتا بات بھی نہیں کرتا. اس لیے اس قسم کی چیزیں جو ہیں ان سے تو رکنا مومن کا شعار ہے. یہاں کہا یہ ہے کہ جو لوگ جہالت کی وجہ سے ایسی باتیں کر چکے ہیں, وہ کہہ چکے ہیں کہ میں یہ نہیں کھاؤں گا, قسم کھا لی ہے, اب وہ ڈرتے ہیں کہ میں نے قسم توڑی تو اس کا کیا بنے گا. قسم توڑنے سے بہت ڈرتے تھے, اب تو سب چھوڑ دیجئے, اب تو قرآن بھی اٹھانے سے نہیں تو ڈرتا. تو اس کے لیے کہا کہ نہیں کوئی اپنے اوپر یہ کمپلیکس جو سائیکولوجیکل ہے وہ نہ اپنے دل میں پیدا کرو, کچھ نہیں ہوتا اس سے. ہم اجازت دیتے ہیں ان چیزوں کی, ولیکن جو آخر میں تم کے ماں اکتم الحمان, قسم تو وہ قسم ہوتی ہے جس میں دل کا ارادہ شامل ہوتا ہے. وہ پہلے بھی آ چکا ہے 2/235 میں, جو ماں قسم ہے تم کو اس میں یہ کہا ہے. بات اور نکل جائے گی, بڑی اہم بات ہے کہ قابل گرفت وہی عمل یا فعل ہوتا ہے جس میں ارادہ شامل ہو کسی کا. اس لیے کہا کہ وہ قسمیں جن میں تمہارا ارادہ بھی شامل تھا وہ قابل گرفت ہوتی ہیں, لیکن جہالت میں اس قسم کی قسم بھی کھائی جا سکتی. کہ میں نے تو کہا تو سمجھ کے جن کے ارادے سے بھی قسم کھائی, کہا اگر اس قسم کی قسم کھائی ہے فقط تارت تو ہوں یہ کہام عشرت مساکین اس کا کفارہ ادا کرے اس قسم کی قسم. کفارہ اس کا ادا کر دے ادام عشرت مساکین ان اوسط مات ہوتے ہوں خالی کو دس مسکینوں کا کھانا. یہ بہت کی باتیں ہیں کہ جب مسکین ابھی ہوتے تھے ابتدا تھی اس نظام کی, قرآن کے نظام میں تو کوئی بھی محتاج مسکین اور بھوکا ڈنگا رہ نہیں سکتا, تو یہ کر دو اور کس وجہ ہوں کپڑے بنا دو ان کو اور تعریف ہو رقبہ تین, ابھی غلام موجود ہے تمہارے معاشرے میں تو غلام آزاد کر دو. یعنی یہ چیز جو تھی وہ جو سائیکولوجیکل کمپلیکس یا انہبیشن پیدا ہوتی تھی نا, یہ اس کے لیے کفارہ ہے, اس کو ڈھانپ دینا کہتے ہیں جسے سفر کے معنی یہ ہوتا ہے. یہ کرو تم ہمارنم یزید فسیام و سلاخ تو یام ہے زانے کا کفارہ من ایمان تم کے داخل, یہ کفارہ ہو جائے گا تمہاری اس قسم کی قسم کا جو تم نے یوں ہی جہودہ کی بات اگر کہ سب سوچ کے تم کہتے ہو ہم نے کی ہے سار, میں نے تو دل کے ارادے سے یہ کچھ کہا تھا لیکن بات تو لگ تھی جہودہ تھی, یوں یہ چیز کی فلاسی میں نہیں کھاؤں گا. سوال یہ ہے کہ جسے خدا نے حرام حلال قرار دیا ہے تو تم اس کے اوپر ابدی طور سے حرام نہیں قرار دے سکتے, چھوڑو یہ قسم تمہاری جو ہے دل کے ارادے سے دکھائی تھی تو یہ کفارہ اس کا دے دو. اب رہی وہ قسمیں یا عہد و پیمان, قسم تو سواری نہیں ہے, عہد و پیمان کہ جو پھر واقعہ جائز چیزوں کے لیے معاہدے کے طور پہ کیا جائے. اب یہاں تک تو یہ چیز تھی نا کہ وہ قسم کھائی ہے یہ کفارہ دے دیجیے, معاملہ ختم ہو گیا. لیکن جو عہد و پیمان دوسروں سے کہا ہے واقعہ مانا تم ان کی حفاظت بڑی ضروری ہے. بات ہے اس قرآن کی عزیزانے میں تو ایک آیت میں کتنی کیٹیگریز کو کور کرتا چلا جاتا ہے, لگن بات کر دی اس نے اس سے کہا کوئی بات نہیں ہے ایسا نہ انڈا کرنا, کہا بھی میں نے تو سمجھ سوچ کے یہ کیا تھا کہا کا سارا آدھا تھا. اب اس سے راستہ کھل گیا کسی کے ساتھ ہے تو سمان کیا قسم بھی اٹھائی اس کے بعد اسے تھوڑا گفارا ادا کر دی. اور یہ چیز یوں ہی نظری یا تھیوریٹیکل نہیں میں بیان کر رہا ہوں, یادداشت کو زور ڈالیے پچھلے انتخابات کا سامنے لائیے. آپ کو معلوم ہے بعض لوگوں نے آپ کے ہاں کے وہ جو اجارہ دار ہیں اسلام کے ان سے پوچھا تو یہ ہم سے دوسرے فریق میں ووٹ لینے کے لیے قسمیں ہم نے اٹھائی, قرآن اٹھایا اور ہم نے انتظار کیا کہ ہم تمہیں ووٹ دیں گے. آپ کو یاد ہوگا انہوں نے اپنے ہاں یہ اخبار میں شائع کیا کہ فتویٰ یہ ہے قرآن کا کہ قسم کے لیے 10 مسکینوں کو کھانا کھلا دیا جائے
تو قسم قسم ہو جاتی اس لیے تم دس مسکینوں کو کھانا کھلاؤ تمہارے پاس نہیں یا ساری دیو بچیاں یا روز چڑھ رہی ہیں بن جائے گی. یہ فتویٰ آپ کے یہاں جاری ہوا تھا اخبار کے اندر, پھر آپ پوچھتے ہیں ضرور کیوں سمجھے. قرآن کہتا ہے یہ لوگ مذاق کرتے ہیں خدا کے اور خدا کے احکامات, یہ مذاق نہیں تو اور کیا ہے. ان کے ووٹ حاصل کرنے کے لیے میں کہا تھا شریعت حقہ کا یہ فتویٰ ہے, اسی شریعت حقہ کا جس کا ایک فتویٰ پہلے چایا ہوا تھا کہ زندگی کے اہم مسلطوں کے لیے جھوٹ بولنا جائز ہی نہیں واجب ہو جاتا ہے. فتویٰ یہ چایا ہوا تھا کہ اس قسم کے جو سمے دو پیمان کارا ہے ان سے کوئی بات ہی نہیں, کٹارا دے دو. کسی نے ان سے اس قسم کا پیمان کیا ہوتا اور وہاں کا کفارہ دیتا پھر دیکھتے کیا فتویٰ آتا وہاں سے. تو قرآن نے ساری قیدیں زمین کور کر لی, واپس ہوا مانا تم جائے جائے تو پیمان جن چیزوں میں تم نے کیا ہوا ہے وہ یہ نہیں ہے کہ دیا تم نے لڑک بن جائے تو یوں ہی توڑ دیا, زیادہ سے زیادہ دس مسکینوں کا کھانا کھلا دیا, چل پا بنی ذمہ ان کی حفاظت کرو پگانے کا جگہ جم اللہ لکم آیا تو ہی اللہ تم تشکروں. اس طرح سے خدا اپنے احکام کو واضح کرتا ہے تمہارے لیے تاکہ تمہاری محنتیں بھرپور نتائج پیدا کرے. پہلی چیز تو یہ ہوئی ادھر کی تو سب وہ گلا کاٹ کے رکھ اور اس کی بنیادوں کو اٹھی ساری عمارتیں جو خدا کے یہاں سے براہ راست تعلق پیدا کرنے کی اور وہاں سے علم حاصل کرنے کی عمارتیں تھی بنیاد کو چھوڑ کے رکھ دی. ختم نبوت کے بعد کوئی تصور اس قسم کا نہیں ملتا تو تصور ہی ختم کر دیا اس نے. اب یہ دوسری طرف والے لوگ آ گئے داروں نے سی ادھر سے یہ تھا کہ جو حلال قرار دی ہیں ان کو حرام قرار نہ دیں, اب یہ جو ناجائز قرار دی ہیں ان کو بھی جائز قرار نہ دیں گے. تو یہ الگ ہی نام ہو تم نے من خمر والمیسر والانصاب والازلام قریب سن من عمل الشیطان حد تو میں دور ہو لا اللہ تم تو دوں آؤ. حرام چیزیں تو وہ قرار دے دی تھی اس نے کہا کہا یہ چیزیں اس قسم کی ہیں خرابیاں پیدا کرتی ہیں خرابیاں پیدا کرتی ہیں ان سے اجتناب کرو ان سے بچو. کیا چیزیں پہلے بھی یہ آ چکی ہیں خمر میسر انصاب ازلام اس زمانے کی یہ مروجہ اصطلاحات. خمر بنیادی معنی کے اعتبار سے ہر وہ شہر جو انسانی عقل کو ڈھانپ دے, یہ ہمارے ان کے ہاں یہ سر پہ جو دوپٹہ لیا جاتا ہے یا جو چادر لی جاتی ہے یہ اوڑھنی لی جاتی ہے جو سر کو ڈھانپنے کے کام آتا ہے اسے ان کے یہاں کمار کہتے تھے ڈھانپنے والا. دوپٹے کا منصب یہ آج کل کا دوپٹہ تو سر کو ڈھانپنے کے لیے نہیں ہوتا نہیں, دوپٹہ تو ہے ابھی سر کو نہیں ڈھانپتا وہ, ورنہ بنیادی معنی کے اعتبار سے وہ کمار ان کو کہتے تھے جو سر کو ڈھانپنے والا ہوتا. تو خمر کے بنیادی معنی تو یہ ہیں ہر وہ شہر جو عقل کو مایوس کر دے, نشہ کسی قسم کا ہو. قرآن متعین نہیں کرتا ہے ان چیزوں کو, اصول دے دیتا ہے. اسلامی حکومت خود متعین کرے گی اس چیز کو. آج جو چیز آپ کے ساتھ شراب حرام ہے, شراب کی ڈیفینیشن کہیں دینی چاہیے نا. عربی روٹ کے اعتبار سے تو ہر پینے والی چیز کو شراب کہیں گے, شربت نہیں ہے تو مشروبات جسے آپ کہتے ہیں کوئی تو ہے. تو اس سے متعین کرنا ہوگا, جب یہ چیز لا بنے گی قانون بنے گی تو اسے متعین کیا جائے گا کہ یہ شے جو ہے اسے شراب کہا جاتا ہے. تو آپ کے یہاں کے پاس کبھی نہیں ہے نا, تو سر وہ بیئر جو ہے وہ شراب میں نہیں آتی کیونکہ دور نہیں ہے اسلامی مملکت نہیں ہے. اس لیے ہر شخص اپنی اپنی ڈیفینیشن دیا ہوئے پہلے بھی آپ کے ساتھ میں ہوتا رہا, اس زمانے میں اپنی اپنی ڈیفینیشن نہیں تھی, ڈیفینیشن دینے والے رکھے ہوتے تھے پینے والوں نے کہ جی شراب حرام ہے مبیل حرام نہیں ہے.
انہیں ہوٹل پہ لوٹل دوسرا چلتا بھی ہے. میں نے عرض کیا ہے کہ یہ چیزیں افرادی ہیں نہیں, میرے آپ کے طے کرنے کی بھی نہیں, کسی قاضی مفتی کے طے کرنے کی بھی نہیں. قانون کی شے ہے, قانون نافذ کرنے والی جو انسٹیٹیوشن آپ کے یہاں ہے حکومت, اس کی یہ ہے. اپنی حکومت کے بغیر تو اسلام ہی نہیں ہو سکتا. یہاں تو ہر ایک کی اپنی اپنی ڈیفینیشن ہے نا. خمر نیسٹ عام اطلاع میں صرف جوا, بنیادی معنی کے اعتبار سے وسر کے معنی بائیں ہاتھ ہوتا ہے. یہ تو میرا بائیں ہاتھ تو پھر ہر وہ کمائی کے یوں آ جائے, پھر آسانی کے معنی ہوگا. بائیں ہاتھ کا کیا پوچھے گئے, پھر وسر ہوتا ہے نا, آسانی کے معنی میں آتا ہے. یہ کار بائیں ہاتھ کے معنی میں آتا ہے زمین کے مقابلے میں. وہ تو کہتے ہیں کہ جیسا نہیں انسان ایک دم آتا, انسان جائز طور پر صرف اس کا حق حقدار ہے جس کے لیے وہ محنت کرے. آپ دیکھتے ہیں جب میں نے محنت کہا ہے تو دائیں ہاتھ میں جو کچھ کرنا پڑا ہے محنت کرے گا. اور یہ جتنی کمائی آپ کی ایسی آتی ہے جس میں خود محنت نہیں کرتا وہ یسر ہے, وہ میسر ہے. لیکن اس اصطلاح کے معنی بھی اسلامی حکومت میں ترجم کرو گی, میں نہیں کروں گا. میں نے تو بنیاد صرف لغت کے اعتبار سے بھی کہا ہے نا. اور یہ چیز قرآن کی دوسرے مقامات سے اس کی تائید ہوتی ہے کہ ایسی کمائی تو دوسرے کی محنت ہو اور تو دوسرا اس کو لے جائے, قرآن کی روح سے قطن حلال نہیں. بہرحال میں نے عرض کیا ہے کہ اس کے لیے قوانین آپ کی اسلامی حکومت بنائے گی. میں سے عام معنی اس کے جوا ہوتے ہیں, یہ پاکتے پھینکتے ہیں, یہ جو کچھ وہ کرتے ہیں. عام ڈیفینیشن کا ہی فرق ہے نا آپ کے یہاں, جیسے وہاں آپ کے یہاں وائن اور بیئر کا فرق ہے, اسی طرح سے آپ کے یہاں جوئے اور برج کا فرق ہے. جو جوا کھیلنے والے ہیں نا, جتی منہ بھی وہاں سے کوڑیاں سوٹنے والے, انہوں نے روز اتنے بن آدھا درجے کے روزوں میں میز پہ کوسوں پہ بیٹھے ہوئے پتوں سے کہتے ہیں کہ وہی ہوتا ہے. وہاں یہ نہیں کچھ ہوتا. اسلامی حکومت کو بتانا پڑے گا میں سے انصاب و اسلام پال ڈالنا کورا, پہلی چیز کورا ڈالنا, کورا بازی سے کوئی چیز تقسیم کرنا, اسلام پالے لینا, استخارے کرنا. کبھی آپ نے غور کیا کہ یہ چار چیزوں میں قرآن میں صحیح ہیں, ان میں قدرے مشترک کیا ہے جس کی وجہ سے ان کو ناجائز قرار دیا جا رہا ہے؟ کیٹیگری تو بڑی الگ الگ ہیں. خمر کچھ پینے کی چیز ہے, نیسرا کمائی کا طریقہ ہے, انصاب و اسلام تقسیم کا یا چیزوں کے فیصلے کرنے کا طریقہ ہے, چاروں کو اکٹھا قرار دیا. یہ چاروں کو ایک جگہ کیا لایا ہے قرآن؟ کیا چیز ہے اس میں؟ بڑی غور طلب چیز ہے, خود ہی بتا دوں. رنگ سن ہمارے والوں نے دیا دل, ترجمہ کیا ناپاک, سیدھی بات ناپاک ہے. بات کیا کہیے قرآن میں؟ قرآن سے پوچھو, لوگوں سے پوچھو. ان چاروں چیزوں میں قدر مشترک یہ ہے, قرآن زور دیتا ہے وہی کی رہنمائی اور انسانی عقل و فکر سے کام لے, اس کے بعد بڑا زور دیتا ہے عقل و فکر سے کام لینے کے لیے. ان چار چیزوں کے اندر ہی جانے مان عقل و فکر کو معروف کیا جاتا ہے. ہمر کوئی چیز جو نشہ آور ہے عقل کو معروف کرتی ہے. سانسے پھینک کے جو دیا آپ کھیلتے ہیں عقل کی زور کے اوپر ہم یہاں کچھ کر رہے ہوتے. بائی چانس گیم آف چانس کہتے ہیں آپ اس کو, ترجمہ اس کا ہے گیم آف چانس. دیکھتے چانس چانس کے معنی ہوتا ہے نا, آپ کے فکر کو تدبر کو تدبیر کو جس کو کوئی دخل نہ ہوگا ایسی ہو جائے ہمارے ایسا نہ ہوتا ہمارا بہت, یعنی اس کی کاریگری نہیں ہے پہلے. گیم آف چانس عقل کو دخل نہیں, جو کر رہا
اصل کی روح سے جو آپ فیصلہ نہیں کرتے تو کس کو یہ دینا چاہیے کس کو نہیں دینا چاہیے. ٹھیک ہے کام پال میں کون سی اصل ہوتی ہے سر؟ یہ جو پال ہے یہ نہیں انتہائی میں اردو کی یہ سکھ چلے گئے تو کیے چھوڑ گئے یہاں ان کے ہاں جو بچہ پیدا ہوتا ہے تو نام رکھنا ان کے لیے وہ بڑا مقدس ہونا چاہیے. تو کیسے رکھتے ہیں گورنمنٹ تو یہ طریقہ اختیار کرنا ہی تھا لوکیشن تو تھی نہیں وہ جاتے ہیں گردوارے ان کو جانی ہوتا ہے اس سے کہتے ہیں کہ صاحب وہ کھولیے آپ گرو گرنتھ سنگھ گرنتھ کو وہ جو بھی ان کا طریقہ ہے اور بڑھا کے کچھ وہ گرو کھولتا ہے دائیں ہاتھ کے سطح سے پہلی صدر کا پہلا حرف جو ہوتا ہے اس سے نام رکھنا پڑتا ہے. وہ گدا اگر آ گیا ہے تو وہ سدا مسلم نہیں ڈالر ہے سدا آ گیا تو وہ دھرتی پہ کہ اسی میں نہ رکھ لینا ایسے بدلے نہیں جا سکتا کیونکہ دنیا میں رکھا ہے آپ کو معلوم ہے کہ آفس کا شاعر کا نام ہے لیکن ان کا نام ہی بھی وہاں آفس چل گیا اس نے مقدمے سے آلو کے پوچھے کارک کرایا تھا انہوں نے مولانا آلو کے پوچھے تھے کہ آپ سے ملی ہے یہ مقدمے آلو کے پوچھے ہیں. ہاں مقدمے داری دیوان آفس کو لوں وہ اس سے جا کے کھانے لیتے ہیں تصویر کے کھانے وہ دو دو یا ایک ایک گانا یا دو دو گانے وہ کتنے آخر میں ایک رہ جائے تو کر لو ایک نہ رہے تو نہ کرو. میں کہہ یہ رہا تھا کہ یہ چیزیں جو چار گنائی ہیں ان میں قدر مشترک کیا ہے تو دو قدر مشترک ہے تو ان میں اپنے فکر سے کام نہیں لیا جاتا ہے ہر وہ کام جس میں اپنے فکر سے کام نہ لیا جائے معاوض کیا جائے قرآن کی روح سے رزق کے معنی نمبر شیطان ہے. اور آپ کو پتا رزق کے معنی کیا ہے؟ رزق کے معنی ہوتے ہیں معاملے کا دمنا ہو جانا پانی کی فکر نہ لے جانا التباس پیدا ہو جانا معاملے کا صاف نہ رہنا تو اس سے معاملہ صاف نہیں ہو سکتا رزق. اور یہ کام کس کا ہے؟ نمبر شیطان. شیطان کیا چیز ہے؟ جذبات. صرف جذباتی چیز اس میں ہوتی ہے. آپ دیکھیں گے اتنے فکر کے آدمی یہ کچھ نہیں کرتے پھر جتنے لوگ سینٹیمنٹل ہوتے ہیں وہ یہ چیزیں کرتے ہیں. آپ دیکھ لیجیے نا فائدہ دینے والے پورے مسلانے والے اور یہ کچھ ان کی کیفیت ہوتی ہے بے حد تک باتیں ہوتی ہیں. مریض ہوتے ہیں مینٹل کیسز ہوتے ہیں ریزن مین ہم ہر حصہ میں دور ہو اپنے فکر کو معلوم کر کے دنیا کے معاملات کا فیصلے لینے تم تو مومن ہو. یہ تو آدم کا بھی کام نہیں ہے یہ تو شیطان کا کام ہے. اجتناب کرو اس سے وہ آرام ہے ان کے متعلق اجتناب کرو کہے کے لیے لاج لگوں بس لگوں تاکہ تم اپنے مقاصد میں کامیاب ہو. مقاصد میں کامیابی خدا کی رہنمائی میں اپنے انسانی سے کام لینے سے حاصل ہوتی ہے عزیزہ نے مانتی نہ کسی کے وہاں سے پان لینے سے ہوتی ہے نہ استخارے نکالنے سے ہوتی ہے نہ میسرا سے ہوتی ہے نہ خمر سے ہوتی ہے نہ یہ ہوتی ہے. جو یہ کچھ نہیں کرتے ان کی بھی کیفیت یہ ہے کہ معاملہ کوئی آ کے پڑتا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ صاحب فلاں حضرت صاحب سے جا کے پوچھ لیجیے. حضرت صاحب وہ ہوتے ہیں تو صرف عقیدت مندوں میں کے گروہ میں ان کو بتایا ہوا ہوتا ہے ورنہ ان کا مقام مینٹل ہاسپٹل ہوتا ہے جس میں آپ مجبور کرتے ہیں. آپ کو معلوم ہے وہ آگے سے بیٹھے ہوئے خود اپنے فکر سے محروم بالکل مجبور کرتے ہیں اس کو اپنا وہاں جا کے ان سے چھٹے کا نمبر پوچھتے ہیں. یہ اپنے فکر سے کام لے کے نہیں کرتے کہ مجھے کس چیز کو سکا لانا چاہیے. یہ تو پہلے معروف ہوا جذباتی وہاں ان کی تصویر یہ کہ وہاں سرے سے ہے ہی نہیں اپنے فکر کو اپنے فکر سے وہ جواب کر لیں. اور اگر وہ مجبور نہیں بھی تو یاد رکھیے کامیاب ترین تیر وہ ہوتا ہے جو بلین بار ہزار جمع کرے. وہ اصل فکر کی بات کرے تو سوچ سکتا نا آدمی کے ساتھ اصل چیز سے بات انہوں نے غلط کہی
وہ جب اس قسم کی باتیں کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ یہ عالم بالا کی باتیں ہیں بھائی, اس کے معنی بڑے گہرے ہیں, آپ لوگ نہیں سمجھ سکتے. وہ نمبر اس انداز کو بتاتے ہیں آپ کو کہ اس میں عقل و فکر کی بات نہ آئے, جذباتی چیزیں ساری آپ کے یہاں کی. قرآن کہتا ہے لا الہ الا اللہ تسلی, بات کی ہے انہوں نے تسلیم کا لفظ, تاکہ تمہاری چھوٹی برو مند ہو. ذرا سوچیے ایمان مند, یہ جو کھیتی اگائی جاتی ہے, جب آپ کچھ بوتے ہیں اور کھیتی تک پہنچتے ہیں, اس میں کہیں بھی آپ پانچ سے کرے سے سال سے کوئی کام دیتے ہیں کہ صبح اٹھ کے آپ گرنتھا کھول کے بیٹھ دیں کہ آج پانی دینا چاہیے یا نہیں دینا چاہیے, گرنتھا روزگار نہیں دینا چاہیے, چوتھے دن کھیتی سوکھ جائے گی. آپ جانتے ہیں یہ ذمہ دار کسی کے پاس نہیں جاتا ان معاملوں کے لیے, کہیں سالے میں لیتا, کہیں کرے میں بلواتا, اس کو معلوم ہے قاعدے کی روح سے کیسا بیج ہونا چاہیے, کیسی زمین ہونی چاہیے, کب پانی دینے چاہیے, کب اس میں مال کرنی چاہیے, گڑائی کرنی چاہیے, کب حفاظت کرنی چاہیے, سارا طریقہ اس کو معلوم ہے. اصل فکر کی روح سے یہ کچھ کرو گے کھیت کی پروان چڑھ جائے, اور اگر یہاں بھی تم نے اسی قسم کے کام کرنے شروع کر دیے تو روز صبح اٹھ کے جا کے حضرت صاحب کے جہاں یا مزار سے جا کے پوچھا کہ یہ کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے, اور اس نے کہا کہ نہیں آج بھی پانی دینا چاہیے, تو اس نے کہا یہ کر کے دیکھو, پھر دیکھیے تو صحیح کہ یہ فصل آپ کی کتنے کتنے بڑے کوشش ہوتی ہے. لال نقم کتنے سون, ایک لفظ نے بات کہہ دی کہ سوچو تو صحیح, یہ جو تم کھیتی کا کاروبار کرتے ہو اس میں کبھی یقین ہوتی ہے تمہارے یہاں کہ جب یہ شرابی ہو رہے ہو تو گلے میں تم آپ ہی جاگ رہے ہو, یا سور جاگ رہے یا تھی جاگ رہے, تم آدر بھی رکھ دے گا. کبھی وہاں یہ چیزیں ہیں کہ جو کچھ وہاں کرنے ہیں تم نے کھیتی میں وہاں پالے لو اور کرے ڈالو اور اس کے مطابق جو کچھ وہاں کہے وہ کچھ تم کرو, نہیں تم یہ کچھ وہاں کرنے لگے تو کھیتی نہیں کرتی. عزیز نے من قرآن اس طرح سمجھ میں آتا, ایک لفظ آ کر میں وہ کہہ گیا خمر نیسرا اور امساج اور اسلام کاٹ کے رکھ دیا, کیا کھیتیاں نیسرا سے اٹھ سکتی, تو محنت آپ نہ اس کے اوپر کریں اور آپ کی کھیتی ہو جائے, کھیتیاں کرے اور پانی تو اٹھ سکتی, لال لکھوں کچھ رہوں جب بات کی چیز ہے انسان کا, تو یہ کچھ کرنے والے جو ہیں ان کی بھی کسی وقت عقل یا کالے جذبہ اوپر آ جائے وہ نہیں اس کو مانتا. عزیز آنے من جس قوم میں تصوف نہیں ہوتا وہ ان کے قابو نہیں آتا, جہالت ان کے یہاں ہوتی ہے, خالص عربوں کے ہاں تصوف نہیں تھا, جہالت وہ بھی بتوں کے پاس جاتے تھے فیصلہ لینے کے لیے, ان لوگوں نے ٹیکس بھی دیا تھا فیصلہ لینے کے لیے, اس کے باپ کو کسی نے قتل کر دیا, فیصلہ لینے کے لیے گیا تھا کہ میں اس کا بدلہ لوں یا نہ لوں. یہ جو ہے نا غلام, یہ تیروں کا مٹھا ہوتا تھا, اس میں سے ایک تیر چلایا جاتا تھا, اس تیر کے اوپر نہ اور ہاں لکھا ہوتا تھا, اگر وہ تیر جو چلایا جا کے دیکھا اگر اس کے پھل اوپر کی طرف ہاں لکھا ہے تو کر لو, نہ لکھا ہے تو نہ کر, اور وہ تین دفعہ یہ کیا جاتا تھا. یہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا کہ تین پانچ سات نو جو آپ کے یہاں ہیں وہ کہاں سے آئے, خاص طور پہ جنازے کے وقت آپ دیکھا کرتے ہیں مرغے میں جانے کی نہیں آتی کہ اندر جائے قبر کے تب تک وہ پاٹنا ہوتا ہے, تو تین دفعہ پھینکا کرتے تھے تیر سے, وہ دیکھا کرتے تھے جا کے تمہارا وہ چینس میں وہ تیر وہ وہاں ہوتا تھا, وہ تیر پھینکنے والا تھا, تیر پھینکا اس سے لکھا ہوگا نا پھر پھینک یہ شہزادہ تھا بہت بڑا شاید, پھر پھینکا اور اس پہ لکھا ہوا تھا نا, اس کے بعد پھر پھینکا تو لکھا ہوا تھا نا, تیرند ترکش کا مٹھا نکالا اور اس بوٹ کے منہ پہ زور سے دے کر کہنے لگا, منہ پہ کیسے تیرا باپ مار جاتا پھر میں دوستا کیسے نہ کرتا. ابھی جانے من یہ بات اچھا سنو, بہت بڑی چیز ہے کریکٹر ہے ان کے یہاں, جہالت ہی گرو اکیلے مایوس نہیں ہوئی ان کی بالکل, جب اس نے دیکھا کہ فیصلہ یہ ہے میرا اور ہمیں یہ چاہیے تو مجھے بدلہ دینا ہے,
اس کے خلاف اس کے گروپ کا فیصلہ اور اسلام کا بھی فیصلہ ہے اس کو اس کے منہ میں مارتا ہے سر. تین برس کبھی یہ نہیں کرتا, اس کی ضرورتیں ساری مایوس ہو چکی تھیں سر. وہ تو گھر میں اپنے کمرے میں بیٹھا ہوا بھی اگر حضرت صاحب کے کسی فیصلے کے خلاف دل کی گہرائیوں میں بھی یہ چیز آتی ہے تو کہاں اٹھتا ہے, روتا ہوا جاتا ہے وہاں بخش لیجیے ضرور مجھ سے جو صافی ہو گئی. تصوف یہ کراتا ہے وہ قوم, اس لیے چند سالوں کے عرصے میں اس لیے وہ چھا گئی تھی ایران اور روم اور ان تمام علاقوں کے اوپر, ان میں تصوف کرا ہوا تھا, ان عربوں کے یہاں تصوف نہیں تھا. جہالت تھی غیر جاہلیہ کے لیے کہا جاتا ہے. قرآن کی روشنی آئی, انسان یہ کس سے کھڑے ہو گئے, دنیا کو تہوالا کر کے رکھ دیا, اس کے بعد سازش آتے ہیں ہم. یہ جس کا نام تصوف ہے, عالم بالا سے مین آپ کے شروع ہوئے, وہاں سے سنگیں لینی شروع کی, دنیا کی ہر چیز حرام قرار دی گئی آپ کے اوپر. یہ چھایا ہوا ہے آپ کے اوپر عزیزا نے مان وقت ہو گیا. سورہ مائدہ کی آیت 90 تک ہم آپ پہنچے, کسی سوچ نے اگلی آیت بھی ہے باہر ہاتھ پھر ہم دیں گے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم.